بسم الله الرحمن الرحيم. آج ہم پیج نمبر 32 سے شروع کریں گے المفعول بھی، اس کو شروع کر دیں کیا آپ؟ صفیہ اس کو شروع کریں. المفعول به مفعول به امثلة مثالی پہلے یہ ویسے بتائیں، شد مفعول بھی کیا ہوتا ہے؟ مفعول به جس پر کام ہو رہا ہو. جس کے اوپر کام ہوتا ہے اس کو ہم مفعول بھی کہتے ہیں. اوکے، جس کے اوپر کام ہوتا ہے اس کو مفعول بھی کہتے ہیں. جس کے اوپر کام ہوتا ہے اسے مفعول بھی کہتے ہیں. الامثلۃ مثالیں، شدت تلمیز الحبل، اسٹوڈنٹ نے رسی کو مضبوطی سے پکڑا. فوت البنت الثوب، لڑکی نے کپڑے یا چوگے کو طے کیا. ٹھیک ہے، لپیٹا بھی صحیح ہے. ٹھیک ہے، اچھا یہاں پہ جو سوب ہے یہ مطلب صرف ہم چوگے کے لیے تو یوز نہیں نہ کرتے، کوئی بھی کپڑا، کھلا ہوا کپڑا، انسلا، وہ بھی سوب ہوتا ہے. بہتر لفظ ہے چوگا، لیکن کپڑے کے لیے بھی ہم استعمال کر سکتے ہیں. اکل الذئب الخروف، بھیڑی نے خروفا. خروف کہتے ہیں بھیڑ کو، بھیڑیے نے بھیڑ کو کھایا. بھیڑیے نے بھیڑ کو کھایا. سر اور بھی پڑھیں پڑھیں، چھ جملے پڑھیں. یربح السابق جائزن جائزتن، یربح تیر اندازی سے یربح حاصل کیا، حاصل کیا سابقو پوزیشن لینے والے نے، پوزیشن لینے والے نے. ٹھیک ہے، جائزتن انعام. ٹھیک ہے، اول آنے والے نے انعام حاصل کیا. ٹھیک ہے، یسید الثعلب دجاجتن، شکار کیا شکار کرتی ہے. ثعلب لومڑی، دجاجتن مرغی کا. ٹھیک ہے، یبیع القصاب اللحم، قصائی گوشت بیچتا ہے. جی شاہ صاحب آپ پڑھیں. جی سر تھوڑی سی سکرین اوپر نا وہ آ رہے ہیں، تھوڑی سی سکرین اوپر نیچے کرتے ہیں. ہاں جی، شدت تلویز الحبلہ، اس شاگرد نے پکڑا، تلمیز شاگرد، شدو پکڑا، حبلہ رسی، رسی حبل رسی کو کہتے ہیں، اور شدہ کا یہاں مطلب ہے باندھا، شدہ کا مطلب ہے باندھنا. ٹھیک ہے، شد تلمیز باندھا شاگرد نے حبل رسی کو. تاوت بنت صوبا، طے کیا لڑکی نے کپڑے کو. اکل ذئب الخروف، کھایا ذئب بھیڑیے نے خروف یعنی بھیڑ کو. یربحو سابق جائزہ تھا، یربحو حاصل کیا، سابق اور پوزیشن حاصل کرنے والے. ٹھیک ہے، حاصل کرتا ہے پوزیشن لینے والا انعام کو. یسید سالب الدجاجہ تھا، پکڑا لومڑی نے مرغ، شکار کرتی ہے لومڑی، شکار کیا مرغی کا. سید تو کسی بھی چیز کو پکڑنا نہیں ہوتا، شکار کرنا یہاں پہ اس کا مطلب. اوکے، سادہ یسید، اچھا کیونکہ وہ میں پیچھے کہیں پڑھا تھا نا تو وہ سادہ طائر ان کے پکڑا. ٹھیک ہے، یسید
سالبو دجاجتو شکار کیا لومڑی نے مرغ کا, یبیو بیچا الکسام یسیدو, ٹھیک ہے, شکار کرتی ہے لومڑی مرغ کا, یبیو الکساب اللحما بیچا کساب نے گوشت, جی مفعول بھی ہم پیچھے پڑھ کے آئے ہیں نا, کہ ایک جو جس کے اوپر کوئی عمل ہو رہا ہوتا ہے, جیسے یہاں پہ لومڑی نے پکڑا دجاجہ کو, جس چیز کو پکڑا جاتا ہے اس کو مفعول بھی کہتے ہیں, اور اس میں جو ہے اعراب کا کیا چینج آتا ہے, اس کے اوپر فتح آتی ہے, وہ منصوب ہوتا ہے, آ جاتی ہے, ٹھیک ہے. جی صفیہ. البحث بات چیت کرنا, بحث مباحثہ کرنا. اسکرین تھوڑی سی نیچے کر دیں, اسکرین تھوڑی سی نیچے کر دیں, مجھے نظر نہیں آ رہا. من فعل واحد ومن اسمين, ہر جملہ پیچھے گزرے ہوئے جملوں میں سے مرکبتن مشتمل ہے من فعل واحد ایک ہی فعل پر, ومن اسمين اور دو اسموں پر. الاسم الاول پہلا اسم, هو الذي سميناه اس وہ جو جسے ہم فائل سنتے ہیں, لأن الفعل صدر عنہ اس لیے کہ فعل اس کا اس سے صادر ہوا, اس لیے کہ فعل اس سے صادر ہوا, وَإِذَا بَحَثْنَا فِي الْأَمْثِلَةِ الثَّلَاثَةِ الْأُولَى, اور جب ہم نے بحث کی تیسری مثال امثلت الثلاثۃ الاولی, پہلے تیسری مثال میں, پہلی تین مثالوں میں, رَأَيْنَا ہم نے دیکھا, اِنَّ الْاِسْمَ الثَّانِي کہ جو پہلا دوسرا اسم ہے, فِي كُلِّ مِثَالٍ ہر مثال میں, وَهُوَ الْحَبْلُ اور وہ ہیں حبل الثوب الخروف والذی وقع الفعل علیہ, یہ وہ ہیں جن پر فعل واقع ہوا ہے, والفعل وهو شد الذی اور فعل جو ہے وہ شد الذی حصل من التلمیذ وہ حاصل ہوا ہے اسٹوڈنٹ سے, وقع ٹھیک ہے وہ چیز جو حاصل ہوئی اسٹوڈنٹ سے, وقع علی حبلی اور واقع ہوئی رسی پر, ٹھیک ہے, والذی فعلته البنت اور طے کرنا جو ہے وہ کام کیا لڑکی نے, وقع علی الثوب اور وہ واقع ہوا کپڑے پر, والاقل الذی صدر من الذئب اور جو کھانا ہے وہ صادر ہوا بھیڑیے سے, وقع علی الخروف اور واقع ہوا بھیڑ پر, فالتلمیذ اور جو اسٹوڈنٹ ہے, والبنت اور لڑکی, والذئب اور بھیڑ, کل واحد من ہذہ فاعل ان میں سے ہر ایک یہ فاعل ہے, والحبل اور رسی, والثوب والخروف کل واحد من ہذہ وقع علیہ فعل ان میں سے ہر ایک پر فعل واقع ہوا ہے, وَيُسَمَّى مَفْعُولًا بِهِ اور اس کو مفعول بھی اس کا نام مفعول بھی ہے یعنی مفعول بھی کہلاتا ہے, وَكَذَلِكَ يُقَالُ فِي بَقِيَةِ الْأَمْثِلَةِ اور اسی طرح کہا جاتا ہے باقی مثالوں میں, وَإِذَا تَأَمَّلْنَا أَوَاخِرَ الْأَسْمَاءِ الَّتِي تَدُلُّ عَلَى الْمَفْعُولِ اور جب ہم نے غور کیا آخری مثالوں پر وہ دلالت کرتی ہیں, آخری اسماء, آخری اسماء کا مطلب ہے جو اسم ہے ان کے آخر پہ, ان کا آخری حرف پر غور کیا, اور جب ہم نے غور کیا اسم کے آخر پر, الَّتِي تَدُلُّ عَلَى الْمَفْعُولِ بِهِ
وہ دلالت کرتے ہیں مفعول جو بھی، مفعول بھی کے ہونے پر دلالت کرتے ہیں، جو مفعول بھی کے ہونے پر دلالت کرتے ہیں. وجدناها منصوبۃ، اور ہم نے ان کو پایا منصوب. جی شائستہ، شائستہ آگے آپ پڑھیں. ہاں جی آگے. ہاں جی، کل جملہ دن میرا البحث، البحث کہیں گے تکرار کو، تحقیق تحقیق کرنا، تحقیق. ہاں جی ٹھیک ہے، البحث و تحقیق. کل جملہ دن من جملے سابقہ، کل جملہ دن من جملے سابقہ مرکبۃ من فعل واحد. جو تمام جملے ہیں من الجملی سابقہ پچھلے جملوں میں مرکبۃ و مرکب ہیں، من فعل واحد ایک ہی فعل کا، ایک فعل پر اور دو اسموں پر مشتمل ہے. ومن اسمینی اور دو اسموں پر، یعنی کہ جو جملے ہیں وہ ایک فعل پہ اور دو اسموں پہ مشتمل ہے. الاسم الاول، پہلا اسم ہو الذی، جو وہ ہے، سمینہ فعلن، جو کہ سننے میں فعلن ہے، جس کو ہم فعل ہے سمینہ ہو، جسے ہم سنتے ہیں فعل، جسے ہم سنتے ہیں فاعلن. لأن فعل صدر انه، لأن الفعل، لأن الفعل صدر انه، لأن الفعل ابھی اعلان ہوتا ہے، ابھی نہیں، لأن کیونکہ، کیونکہ کیونکہ فعل صادر ہوا ہے اس پہ، اس سے، اس سے، ٹھیک ہے، کیونکہ فعل صادر ہوا ہے اس سے. وَإِذَا بَحَثْنَا فِي الْإِمْسَالَةِ الثَّلَاثَةِ الْأُولَى، الْأَمْثِلَةِ الثَّلَاثَةِ الْأُولَى، اور وَإِذَا بَحَثْنَا، اور ہم تحقیق کرتے ہیں مثال پہ، تینوں مثال، جب ہم نے تحقیق کی پہلی مثال کے، ہاں جی، جب ہم نے تحقیق کی پہلی مثال کے تین حصوں پہ، پہلی تین مثالوں میں، پہلی تین مثالوں پر تحقیق کی. سر اولا، اولا تو پہلا ہوتا ہے نا، اولا کا مطلب ہے پہلی، ثلاثہ پہلی تین، ثلاثۃ الاولیٰ کا مطلب ہے پہلی تین مثالوں پر، پہلی تین، ٹھیک ہے. جب ہم نے تحقیق کی پہلی تین مثالوں پہ، رائنا، ہم نے پایا ان الاسم الثانی، کہ اس میں جو اسم الثانی یعنی دوسرا اسم ہے، فی کل مثال وہوا، پوری مثال کے اندر، وہوا اور وہ ہے الحبل، کل مثال، ہر مثال میں، ہر مثال میں، اچھا ہر مثال میں، الحبل الصوب الخروف، الحبل تھا رسی، الصوب کپڑا، الخروف جو ہے بھیڑی، بھیڑ. هو الذي وقع الفعل عليه، هو الذي، یہ وہ ہیں وہ جن جو کے اوپر فعل ہوا، جس پر واقع ہوا، یہ وہ ہے جس پہ واقع ہوا فعل. ففعل هو، هو الشد الذي حصل من التلميذ، ففعل وهو الشد، فعل جو اشد، شد کا مطلب ہے پکڑنے کا جو فعل ہے وہ حاصل ہوا اسٹوڈنٹ سے. ففعل هو الشد الذي حصل من التلميذ، یہاں پہ شد کا مطلب تھا باندھنا، باندھنے کا جو فعل ہے وہ حاصل ہوا اسٹوڈنٹ سے، باندھنے کا جو فعل ہے وہ حاصل ہوا اسٹوڈنٹ. اس کو ہم حاصل کہیں گے یا واقعہ ہوا اسٹوڈنٹ سے؟ واقعہ اصل کا مطلب حاصل کریں تو بہتر ہی رہے گا، ٹھیک ہے. حاصل ہوا اسٹوڈنٹ سے، واقعہ اور اس کا اثر ہوا، یا وہ واقعہ ہوا، الحبلی رسی پہ. بتا الذی فعلته بنت، اس کا کیا مطلب ہے؟ بتایو کا مطلب ہے فولڈ کرنا، لپیٹنا. اچھا ٹھیک ہے، بتایو،
ٹھیک ہے, اور جو لپیٹنے کا فعل ہے, ہاں ٹھیک ہے, وہ تو الرزی فالتو, اور لپیٹنے کا عمل جسے کیا البنتو لڑکی نے, واقع ہوا الصوبی کپڑے کے اوپر, والاکل الذی صدر من الزیبا, اور کھانے کا جو فعل ہے وہ ہوا بھیڑیے سے, وہ صدر ہوتا ہے واقعہ ہونا یا کچھ ہونا, صادر ہوا بھیڑیے سے, واقع علل خروفی, اور اس کا افیکٹ یہاں واقع آیا, ہاں واقع ہوا بھیڑ پر, کھانے کا عمل جو صادر ہوا بھیڑیے سے, واقع ہوا بھیڑ پر, ٹھیک. فل تلمیزو, اور جبکہ اسٹوڈنٹ, ول بنتو, اور جو لڑکی, ول زیبو, اور بھیڑیا, کل واحد من ہاذی فاعلن, وہ سب جو ہیں فائل ہیں, ان میں سے ہر ایک فائل ہے, کل واحد, ان میں سے ہر ایک, من ہاذی فاعلن, ان میں سے ہر ایک فائل ہے, ول جبلو, ہاں جی, من ہاذی, یہ اور سے, مطلب ان میں سے ہر ایک جو فائل ہے, والحبلو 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 اور رسی, الحبلو والصوب والخروف, اور رسی اور کپڑا اور بھیڑ, کل واحد من ہاذہ واقع علیہ الفعل, ان میں سے ہر ایک وہ ہے جس پہ, علیہ الفعل, ان میں سے ہر ایک وہ ہے جس کے اوپر وہ فعل واقع ہوا, ویسمہ مفعول بھی, اور اسے ہم کہتے ہیں مفعول بھی, ویسمى, اور اسے کہا جاتا ہے مفعولا بھی, اور جی کہلاتا ہے مفعول بھی, اچھا ویسمى, ٹھیک ہے, ویسمى مفعولا بھی, اور کہلاتا ہے مفعول بھی, وکذالک یقال فی بقیت الانسان امثلتی, اور ہم کہیں گے باقی مثالوں میں, باقی مثالوں میں, اچھا, اور اسی طرح کہا جاتا ہے وکذالک, اور کہا جاتا ہے وکذالک یقال فی باقیت الامثلتی, اور اس طرح کہا جاتا ہے باقی مثالوں میں, وَإِذَا تَأَمَّلْنَا أَوَاخِرَ الْأَسْمَاءِ اللَّاتِ, اور اگر ہم تامل یا غور کریں آخری جب ہم نے غور کیا, اچھا, جب ہم نے غور کیا آخری اسم کے اوپر, اللاتی, جو کہ ہے اسماء کے آخر پر, جن بھی اسم تھے ان کے آخری حرف پر غور کیا, اچھا, اور جب ہم نے اسماء کے آخری حرف پہ غور کیا, تدلو علی المفعول بھی, تو اس سے ہم نے دلالت کی مفعول بھی پہ, جو دلالت کر رہے تھے مفعول بھی, یعنی کہ ان اسماء کے اوپر غور کیا جو مفعول بھی ہونے کی دلالت کر لیتے ہیں, ٹھیک سمجھ گئی, کہ اسماء کے آخری جو ہے, ان اسماء کے آخر پہ ہم نے غور کیا جو مفعول بھی کے ہونے پر دلالت کر رہے تھے, وجد نہا, اور ہم نے پایا انہیں منصوب, مطلب ہم نے انہیں پایا, ہم نے پایا انہیں منصوب, ہم نے انہیں پایا منصوب, جی صفیہ, صفیہ اس کا آواز آ رہی ہے آپ کو؟ ہاں جی مجھے آ رہی ہے, صفیہ ہیں, صفیہ پتہ نہیں لگتا کوئی کام شام کر رہی ہے, چلیں آپ پڑھیں پھر, جی سر, اس قاعدے کو پڑھیں, نیٹ پرابلم ہے, اوکے, قاعدہ پڑھیں سر, القاعدۃ المفعول به اسم منصوب وقع علیہ فعل فاعل, مفعول به اسم منصوب ہے اور اس پر فعل اور فاعل واقع ہوتے ہیں, ٹھیک ہے جی, یعنی کہ مفعول بھی منصوب ہونا چاہیے, اور یہ کون سا ہوتا ہے جس کے اوپر فعل کا فاعل ہوتا ہے, فاعل کا فعل ہوتا ہے, اوکے,
جی شاید صاحب پڑھیں. المفعول بھی اسم منصوب, مفعول بھی اسم منصوب ہے, واقعہ ہوں جس پہ واقعہ ہوتا ہے, واقعہ ہوں علیہ جس پہ واقعہ ہوتا ہے, فعلو فعل فاعل کا فعل, فاعل کا فعل واقعہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی, یعنی جس پہ فعل کا ایکشن ہوتا ہے وہ مفعول بھی ہوتا ہے اور یہ منصوب ہوتا ہے. جی صفیہ. تمرینات مشقیں, استخرج المفعول به من الجمل الآتیہ, نشتیے کے جملوں میں سے مفعول به کو نکالیں. مزق الغلام الورق, مزق الغلام, مزق سر آڑا آڑا ہارا, مزق لڑکے نے کاغذ پھاڑا. حلبت الفتاۃ البقرۃ, نوجوان لڑکی نے دودھ دوہا. ایقظ الرعد, گائے کا دودھ دوہا. ایقظ الرعد الناعم, بجلی کی کڑک نے سوتے ہوئے کو جگایا. اقل حمار الفولا, گدھے نے براڈ بین, ہاں براڈ بین کھائے کھایا. ٹھیک ہے. صنع النجار کرسیشن, کارپینٹر نے بنائی کرسی. رمى الصياد الشبكة, رمى الصياد شکاری نے شبکتا جال, شکاری نے جال پھینکا, شکاری نے جال پھینکا. طبقت المرأة الطعام, عورت نے کھانا بنایا پکایا. ابصر رجل الہلال, آدمی نے چاند دیکھا. ٹھیک ہے, ابصر چاند. ٹھیک ہے جی شائستہ. جی استخرج المفعول به من الجمل الجمل الاتیتی, یعنی جو نیچے والے جملے ہیں ان میں مفعول به کو نکالیں. مزق الغلام الورقہ, غلام کہیں گے کہ لڑکا کہیں گے؟ غلام نے ورق پھاڑا کہہ سکتی ہیں, غلام بھی کہہ سکتی ہیں, خادم بھی کہہ سکتی ہیں, نوکر بھی کہہ سکتی ہیں, شور بھی کہہ سکتی ہیں. غلام نے ورق, ٹھیک ہے, غلام نے ورق پھاڑا. تو یہاں پہ ورک جو ہے وہ مفعول بھی ہوگا. بالکل, مزہ کا پھاڑا. ہاں ٹھیک ہے. حلب تل فتات الباقراتی, لڑکی نے دویا گائے کو, لڑکی نے گائے کا دودھ دھویا. دھویا تو یہاں پہ, ہاں بکراتا, بکراتا جو ہے وہ آ جائے گی یہاں پہ مفعول بھی. ای کزل راد النائمہ, ایکوزل جگا دیا, رود نہیں, نائمہ سوئے ہوئے کو جگا دیا. الرادو بجلی کی کڑک نے, بجلی کی کڑک نے سوئے ہوئے کو جگا دیا. تو یہاں پہ نائم ہوگا مفعول بھی, نائمہ. اکل الحمار الفولا, اکلا کھایا ہمار نے پھولا, اور پھولا جو ہے یہاں پہ وہ ہے مفعول بھی. سنا نجارو کرسین, بنائی بھڑئی نے کرسی, کرسی جو ہے وہ ہے مفعول بھی کرسین. رما سیادو شبکہ تھا, رما پھینکا, شکاری نے جال, تو جال جو ہے وہ یہاں پہ شبکہ جو ہے وہ ہے مفعول بھی. طبخت المرات الطعام, پکایا عورت نے کھانا, عورت نے کھانا پکایا, تو یہاں پہ طعام جو ہے وہ مفعول بھی ہے. ابصر الرجل الہلالہ, ابصر دیکھا آدمی نے چاند, یہاں پہ ہلالہ جو ہے وہ مفعول بھی ہے.
نیکسٹ صفی. دعا الاسماء الاتیہ فی جمل بحیث یکون کل واحد منها مفعولا به. نیچے دیے گئے جملوں نیچے دیے گئے اسماء رکھیں نیچے دیے گئے اسماء کو ہر جملے میں اس حیثیت سے رکھیں کہ وہ ان میں سے ہر ایک مفعول به بنے. ان سب الفاظ کو مفعول به بنانے. تھا قتل الحامد الصوبان فتح علی نافذتا الحزاء لبس الغلام الحزاء كتابا قرأت بنت كتابا الحديقة. یہ آگے شرط آپ کا دیں. اچھا سر پہلے تو الحزاء یہ مجھے سمجھ میں نہیں آئی, یہ کیا ہے؟ الحزاء جوتے کو کہتے ہیں. ہاں ٹھیک ٹھیک ٹھیک. الحزاء الحدیقہ گارڈن کو کہتے ہیں. ہاں مجھے پتا ہے گارڈن کو, میں جملہ سوچ رہی ہوں. اس میں جلسا حامد الحدیقہ تھا. کیا مطلب ہے اس کا؟ دوبارہ پڑھیں. بیٹھا حامد باغ میں. جلسا حامد الحدیقہ بیٹھا حامد باغ میں. اس پہ اثر باغ پہ کیا آئے گا؟ عزورا صفیہ اگر آپ کے ذہن میں آ رہا ہے تو آپ کو بتا. نظر القطة في الحديقة. نہیں في الحديقة بس سمپل. نظرت القطة الحديقة. اوکے تو ہم کہیں جب کوئی بیٹھتا ہے اگر باغ میں تو وہ بھی تو اس کا عمل باغ پہ ہے نا کہ وہ وہاں پہ جا کے بیٹھا ہے. پھر باغ میں بیٹھا نا, باغ میں بیٹھے گا, باغ پر نہیں بیٹھے گا. ہمیں چاہیے کہ باغ پر بیٹھے. تو باغ پر ہی باغ میں لوگ بیٹھے, وہ باغ میں بیٹھتے ہیں. مسئلہ یہ ہے اگر کوئی باغ کے اوپر بیٹھے ہیں تو ہم جملہ بنا سکتے ہیں, لیکن ایسا پوسیبل نہیں ہے. ٹھیک ہے. اچھا البلحہ کا کیا مطلب ہے؟ بلحہ یہ جو کھجور ہوتی ہے نا, یہ جو پیلی پیلی سی ہوتی ہے, پتہ نہیں اس کا کیا نام ہوتا ہے, کچی ہوتی ہے تھوڑی سی میرے یہاں سے. اچھا اس کو بلا. اکل تو فاطمہ البلہ. اکل تو فاطمہ البلہ کیا مطلب ہے؟ اکل تو فاطمہ البلہ کہ کھائی فاطمہ نے کھجور. جو آپ نے جملہ بنایا نا اس کا مطلب ہے میں نے فاطمہ کو کھایا. ہاں اکلت فاطمہ. اچھا اکلت فاطمہ البلہ. ٹھیک ہے. الفرس ضرب ولد الفرس.
اوکے ضرب الولد الفرج. غلط. اچھا ٹھیک. الماء شربا شربا حامد الماء الماء ماء. صافی آگے پڑھے. دعا مفعولا به مناسبا لكل جملة من الجمل الآتية. مناسب مفعول به نیچے دیے گئے جملوں میں رکھیں. ہر جملے کے لیے نیچے دیے گئے تمام جملوں میں سے ہر ایک جملے کے لیے مناسب مفعول بھی رکھیں. اوکے نیچے دیے گئے جملے کے لیے ان میں سے ہر ایک کے لیے مفعول بھی مناسب مفعول بھی رکھیں. اقل القط اقل القط فارت فارت فارتا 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 مینس چوہا. اچھا چوہا ٹھیک. یزرع الفلاح گندم کہتے ہیں. یزرع الفلاح ہنتۃ القمح. یزرع الفلاح القمح. اس کو ٹرانسلیٹ بھی کر دیں گے جی صفیہ کریں ٹرانسلیٹ ساتھ ساتھ. کسان نے گندم کسان گندم اگاتا ہے. ٹھیک ہے یا کاشت کرتا ہے. ٹھیک ہے یبن البناء یبن البناء یبن البناء بنا کہتے ہیں یہ مستری ہوتا ہے یبنی بناتا ہے. یا ابن البناء عمارتا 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 یا بیتا بھی کہہ سکتی ہیں. ٹھیک ہے بیتا. مزق الولد مزق الولد آتا ہے بچہ پھاڑا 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 بچے نے الورا لڑکے نے ورق پھاڑا. تخیت البنت آپ نے کرنا تو کریں. نہیں نہیں کر رہے تھے ٹھیک ہے میں سن رہی ہوں. چلیں پھر آپ پورا گٹر ریوائز کرنا. جی صفیہ. تخیت البنت تخیت سر وہ سلائی وغیرہ کرنا کڑھائی. ٹھیک ہے سلائی کی اس نے. قمیض تخیت البنت القمیض. ٹھیک ہے. کسر الہواء ہوا ہوا کی سر ہوائی ہوگی نا. ہاں ہوا ہوائی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. ہوا نے کسر توڑنا ہوا نے توڑا. ہوا کیا توڑتی ہے وہ چیز نام نے کیا چیز ہے دوبارہ پڑھیں. ہوا درخت توڑتی ہے نا اور کیا توڑتی ہے. ہوا درختوں کو توڑ دیتی ہے. ہوا شجرا کسر الہوا شجرا. ٹھیک ہے. ہوا شجرا ینشر النجار ینشر النجار نجار پھیلاتا ہے یعنی کو جو کارپنٹر لکڑی کا کام کرنے کے لیے اس کو زمین پر پھیلاتا ہے. بات ہو رہی ہے.
لکڑی کو ينشر النجار الخشبة. خشبة. ينشر النجار الخشبة. كاربنتر لکڑی کو پھیلاتا ہے. یبیع البدال. بدال سے دال کہتے ہیں جو دکاندار ہوتے ہیں, یہ تیل شیل بیچتے ہیں, کھانے پینے کی چیزیں جو بیچتے ہیں اردو میں اس کو کہتے ہیں پرچون فروش میں سے کہتے ہیں, ایسے کچھ کہتے ہیں. دکاندار ہے وہ بیچتا ہے کوئی بھی چیز لگانے کھانے پینے کی. یبیع البدال ارز. ارز چاول. ٹھیک ہے ارز صحیح ہے. غسلت المرأة مرأة. غسلت المرأة الثوب او ثوبة. ٹھیک ہے ثوبة صحیح ہے. شاید صاحب آپ کریں سوال کو. عقل القط طائرہ یزر الفلاح العروضہ یبن البناء. یبنی کا کیا مطلب تھا؟ یبن بناتا ہے. یبن البناء سفینہ. سفینہ مصری مذہب کشتی بناتا ہے لڑکا وہ. اچھا یبن البناء سوری بنا یبن البناء جدار. جدارا چتارا ٹھیک ہے. مزق الولد ورقہ. اور مزق الولد صوبہ بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے کپڑا پھاڑ دیا. تخیط البنت. تخیط کیا تھا سر؟ تخیط سلائی کرنا. تخیط اچھا کڑھائی کرنا. کڑھائی کرنا یا سلائی کرنا؟ تخیط کڑھائی کرنا کہ سلائی کرنا؟ سلائی کرنا بھی ہے. سلائی کرنا تخیط البنت بنت المندیلا. کسر الہواء الحبلا. ینشر النجار. جی اچھا نیکسٹ. ینشر ال ہاں ینشر النجار. ینشر النجار سر کلرز کو کیا کہتے ہیں؟ کلر پینٹ کو کہتے ہیں الونا. الونا جہاں تک مجھے پتا ہے. اچھا نجار پھر وہی ہوگا وہی خشبہ. ٹھیک ہے آپ کی اسکرین بند ہو گئی. ٹھیک ہے ینشر النجار خشبہ. یبیع البدال عروضہ. غسلت المرأة مرات القمیصہ. جی صفیہ دعا فاعل مفعول به لكل فعل من الافعال الاتیہ. نیچے دیے گئے افعال افعال کے لیے ہر افعال میں سے ہر ایک فعل کے لیے فاعل مفعول بھی رکھیں. افعال میں سے افعال میں سے ہر ایک فعل کے لیے فاعل اور مفعول رکھیں. قطع. قطع قطع حامد شجرة. حامد نے درخت کو کاٹا. اچھا سر اس میں ہم نے پورا جملہ بنانا ہے کہ صرف قطع شجرة بھی ہو سکتا ہے کیونکہ وہ کہتا ہے فاعل اور مفعول دونوں ڈالنے ہم نے تو اس لیے پھر تو اگر ہم صرف کہہ دیں کاٹا شجرہ کاٹا گیا درخت اس نے کاٹا لیکن اگر فائل کو ڈیفینیٹ کر دیں تو بہتر ہے نظر آنا چاہیے. نظف صاف ہونا. صاف کیا تو جنڈر آپ چینج کر سکتے ہیں. صاف کیا اس کے صاف کیا
نزفا نزفا نزف الولد ولد سيارته، ठीक है أكل الذئب أكل الذئب خروفه، ठीक है يحمل वो उठाता है، يحمل حامد هجرة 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 حامد پتھر اٹھاتا ہے، يكسل ہوتا ہے، يكسل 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 علي القميص، يكسل ठीक है القميص، احترم احترم الولد أمه احترم أمه أمه احترم الولد أمه احترم الولد أمه، عاقب عاقب تسأل سزا دينا، عقب इसका क्या था कबा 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 हाँ सजा दे नहीं है इसका कबा عاقب عاقب مدرس نے سزا دی اسٹوڈنٹس کو، تلمیذ ठीक है عقب المدرس تلميذا ठीक है يحفظ حامد سورة المريم، سورة المريم اوكي جی شایستہ جی قطع انہیں اوپر چلا گیا، ہاں جی قطع احمد وردہ، کٹا تو نظف اس نے کاٹا رسی کو قطع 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 اچھا قطع توڑنا بھی نہیں ہوتا، قطع توڑنا چلو قطع احمد وردہ، نظف بنت غرفہ، اکلا اب رکے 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 اکلا جملہ دوبارہ سنائیں نظافہ والا نظف نظف البنت نظف بنت الغرفہ، جو نظافہ ہے جو مذکر کے لیے ہوتا ہے تو اس کو چینج کریں نظافت البنت اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے اچھا ٹھیک ہے نہیں پھر نظف الولد ولد بے شک چینج غرفہ، یہ فعل تو انہوں نے ہمیں لکھا ہے آپ چینج کر سکتی ہیں نظافت ٹھیک ہے ٹھیک ہے بنت الغرفہ نظافت البنت الغرفہ ٹھیک ہے، عقل عقل تو نہیں نہیں پھر وہ تو میں آ جائے گا، عقل تو تامہ ہو سکتا ہے ٹھیک ہے عقل تو دونوں چیزیں تامہ آ جائیں صحیح گی ہے نا، ٹھیک ہے یحملو حارسن صوبہ، اٹھائے اس نے کپڑے حارس نے، عامل نے یغسلو کیا یغسلو حامد سہونا، احترامتو الاستاذة، اچھا ٹھیک آپ حیرت ہو رہی ہے آپ سب بحث کرنا یا ڈسکس کرنا جو ہے نا وہ احترام سے خارج نہیں ہوتا، اچھا وہ اسی میں ہوتا ہے، آقبا استاذہ تلمیذہ اوکے آقبا آقبا تلمیذ الاستاذہ ٹھیک ہے نا
نہیں نہیں آکا والے استاد تلویزہ نہیں آکا والے کبا تلویز الاستاذہ ٹھیک ہے اچھا یحفظو یحفظو حفاظت کرنا تھا نا یحفظو یاد کیا یحفظو یاد اچھا یہ ہاں ٹھیک ہے میمورائز کیا ٹھیک ہے یحفظو احمدو قرآن ٹھیک ہے یحفظو احمدو قرآن مزے کا ویسے تھا لیسن تھینک یو جزاک اللہ یہ اگر اس کو